رانو کتونکو د کسر یو کاس پرنګ ای نو دا ویډیو پوره وګورو چې خیره کې ورسره سره وشي ډیره مزه وکړي راځي نو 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 السلام علیکم وزین تم تو سال لینے بیٹھے ہو ہاں جی آپ کون میں کون ہوں تم نے بتانا کہ میں نے بتانا میں کون ہوں میں نے پہچاننا نہیں آپ کو تمہاری ساری ساری میں ہاں نیچے کروں میں کہہ رہی ہوں ہاں نیچے کروں آج تم مجھے پہچانو گے ساری ساری رات مجھ سے باتیں کرتے رہتے ہو اور یہ لڑکے کون لے کے ہو اپنے ساتھ ہاں یہ کون ہے میں پوچھ رہی ہوں یہ کون ہے میں کون ہوں یا تم نے بتانا ہے جاہل انسان نہ ہو تو ساری ساری رات ریلیشن میرے ساتھ ہے اور سات لڑکے پارک میں اپنے ساتھ لے آئی ہوں بتا میں کون ہوں آپ ہے کون میں نے نہیں پہچانا اتنے سارے یہ کیمرا ذرا گھماؤ کتنے سارے لوگ دیکھ رہے ہیں دھوکے باز کہیں گے کون ہے یہ لڑکی بتا تو میری کیا کیا یہ میری یہ میری کیا کہہ رہے ہو آپ کون ہوں میں کون ہوں تمہیں نہیں پتا میں کون ہوں ساری ساری رات میں سے باتیں کرتے رہتے ہو سات سال کا میرے ساتھ تمہارا ریلیشن ہے اور ایک لڑکے کو ساتھ لے کے آئے ہو پارک میں بتائے بغیر مجھے میں نے پہچانا نہیں ہے اب تمہارے ہوش اڑ گئے بتا میرا نام بتا نا بتا مجھے نہیں پتا آپ کا نام کیا ہے آنکھیں پار پار میری طرف دیکھی جا رہی ہے کیا دیکھ رہی میری طرف بابا خاموش ہو گئے اب ہاں کیا خاموشی تمہاری پیٹ میں آ گئی اور فون میں تو بڑا بولتے ہو